अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। वीडियो को लाइक कर लें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली तमाम वीडियोस आप तक पहुंच सके। तो पाकिस्तान के अंदर भी नए साल की खुशी मनाई गई और कोशिश यही की गई कि किसी भी किस्म की जो सरकारी तकरीबात हैं उनका इनेकाद ना किया जाए। इसके पीछे खौफ सिर्फ़ और सिर्फ एक था जिसके हवाले से हम आज वीडियो के अंदर बात करेंगे। और जिस तरीके से पूरे पाकिस्तान के अंदर तमाम पाबंदियां होने के बावजूद, तकरीबात ना होने के बावजूद जिस तरीके से लोगों ने इमरान खान के हक़ में फ़ैसला सुनाया, उसकी वीडियोस आप लोगों ने देखी होंगी। उसके हवाले से भी आज कुछ गुफ्तगू करेंगे, क्योंकि जो मनाजिर हमने देखे हम लोगों ने शायद ही पाकिस्तान की तारीख़ में पहले देखे हों। तो इसी तरह नए साल के मौका पर भी जब अवाम एक जगह पर इकट्ठी हुई तो जिस तरीके से वहाँ पर उन्होंने इमरान खान के हक़ में नारेबाजी की, यकीनन वो मनाजिर ऐसे थे जो पाकिस्तान की तारीख़ में हमने पहले कभी नहीं देखे। इसके अलावा जिस चीज़ के ऊपर हमने बात करनी है वो ये है कि जिस तरह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों के कागजात नामजदगी को मुस्तरद किया गया और अब उनको फ़ैसले की कापी भी नहीं दी जा रही, यानी तहरीरी फ़ैसला नहीं दिया जा रहा है, जिसकी वजह से अब तहरीक इंसाफ के लोग उसको अदालत में चैलेंज करने के अंदर उनको मुश्किल दरपेश आ रही है। ये सारे मामलात इसी वजह से किए गए कि तहरीक इंसाफ को इंतखाबात में हिस्सा ना लेने दिया जाए। पहले कोशिश ये की गई कि तहरीक इंसाफ को तोड़ा जाए, उसके अंदर मुकम्मल तौर पर नाकाम हुए। फिर इमरान खान को गिरफ्तार किया गया। उनको यही लगा कि अब तहरीक इंसाफ को इंतखाबात में शिकस्त दी जा सकती है, मगर इसमें भी मुकम्मल तौर पर नाकाम रहे। अब कोशिश ये की गई कि तहरीक इंसाफ को इंतखाबात में जाने से ही रोक दिया जाए। जिस तरह बल्ले का निशान वापस लेना या तहरीक इंसाफ के जो लोग हैं या उम्मीदवारान हैं जिन्होंने इंतखाबात में हिस्सा लेना है, उनके कागजात नामजदगी को जिस तरीके से छीना गया, उनके वकला को जिस तरीके से गिरफ़्तार किया गया और उन उम्मीदवारों को भी गिरफ़्तार किया गया जिन्होंने इंतखाबात में हिस्सा लेना था। तो पाकिस्तान के अंदर जिस तरह की रवायात डाली जा रही हैं, यकीनन हम लोगों ने इस तरह की रवायात पहले कभी भी नहीं देखी। अब याद रहे ये वो रवायात हैं जो आने वाले वक्त के अंदर इन्हीं सियासी जमातों के ऊपर भी इस्तेमाल की जाएंगी, जो आज बड़े फ़ख्र के साथ और आज ताकत के नशे में धुत होकर दूसरी जमातों के ख़िलाफ़ इसको इस्तेमाल कर रहे हैं। तो पहली ख़बर से हम शुरू करते हैं। नए साल के आगाज़ के ऊपर जिस तरीके से हमेशा पाकिस्तान के अंदर लोग इकट्ठे होते हैं अपने अपने शहरों के अंदर और आतिशबाज़ी का मुज़ाहरा देखते हैं, तो एक बार फिर हुकूमत की जानिब से आतिशबाज़ी के ऊपर पाबंदी लगा दी गई, मगर अवाम एक बार फिर सड़कों पर निकले। कोई भी शहर हो, कराची, लाहौर, फैसलाबाद, मरी, इस्लामाबाद, हर शहर के अंदर लोग सड़कों के ऊपर बाहर आए और कोशिश यही की गई थी कि वहाँ पुलिस भी मौजूद हो ताकि किसी भी किस्म की हंगामा आराई से बचा जा सके। और सबसे अहम चीज़ उसमें ये थी कि इमरान खान और तहरीक इंसाफ के हक़ में नारेबाजी ना लगाई जा सके। तो कोशिश यही की गई कि सरकारी तौर पर भी कोई तकरीबात ना रखी जाएँ, क्योंकि उनके अंदर ऐन मुमकिन यही है और हुकूमत को ख़तरा यही है कि इमरान खान और तहरीक इंसाफ के हक़ में नारेबाजी हो सकती थी। तो बहरहाल ये सब कुछ नहीं किया गया, मगर उसके बावजूद अवाम ने जिस तरीके से अपने शहरों के अंदर निकल कर इमरान खान और तहरीक इंसाफ के हक़ में नारेबाजी की, यकीनन इसकी मिसाल हमें नहीं मिलती। कोशिश ये की गई कि इमरान खान को दबा दिया जाए, तहरीक इंसाफ को तितर बितर कर दिया जाए ताकि उनका नाम लेने वाला ही कोई मौजूद ना हो। लेकिन जिस तरीके से अवाम ने तहरीक इंसाफ को ज़िंदा रखा हुआ है, जिस तरीके से इमरान खान का मिशन लेकर ये आगे चल रहे हैं, जहाँ पर अवाम की तादाद जमा हुई वहाँ पर ही उन्होंने इमरान खान के हक़ में नारेबाजी की और तहरीक इंसाफ के हक़ में भी नारेबाजी की। तो बज़ाहिर इसी चीज़ का ख़तरा था कि तकरीबात नहीं रखी गई, मगर अवाम ने अपने आप पर इकट्ठे होकर वहाँ पर तकरीबात खुद ब खुद की और वहाँ पर भी इमरान खान के हक़ में नारेबाजी की। इसीलिए तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ हर तरह का क्रैकडाउन किया जा रहा है, तहरीक इंसाफ के लोगों को गिरफ़्तार किया जा रहा है, तहरीक इंसाफ के वकला को गिरफ़्तार किया जा रहा है, तहरीक इंसाफ के लोगों की ख़वातीन के साथ जिस किस्म का सलूक किया जा रहा है पाकिस्तान के अंदर उसकी मिसाल नहीं मिलती। जिस तरीके की दहशतगर्दी की जा रही है, जिस तरीके की गुंडागर्दी की जा रही है, यकीनन पाकिस्तान के अंदर नई मिसालें कायम की जा रही हैं। हम किसी भी सूबे की बात करें, जिस तरह तहरीक इंसाफ के ऊपर क्रैकडाउन किया जा रहा है, बज़ाहिर तौर पर लगता यही है कि ये तमाम निगरान हुकूमतें वजूद में ही इसीलिए लाई गई थी कि तहरीक इंसाफ के ऊपर क्रैकडाउन करना है और तहरीक इंसाफ को मुकम्मल तौर पर क्रश करना है। हर तरह की कोशिश की गई, मगर तहरीक इंसाफ को क्रश करने में नाकाम हुए।
تحریک انصاف کے رہنماؤں کو گرفتار کیا گیا، اغوا کیا گیا، پارٹی چھڑائی گئی، مگر عوام کسی بھی صورت عمران خان کا ساتھ چھوڑنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ اس کی مثال ہم نے دیکھی، نئے سال کے موقع پر لوگوں نے جشن منایا، لیکن جس طرح کے مناظر وہاں دیکھے گئے یقیناً وہ بڑے ہی زبردست مناظر تھے، اور عوام نے جس طریقے سے پولیس کے سامنے کھڑے ہو کر عمران خان کے حق میں نعرے بازی کی اور تحریک انصاف کے حق میں نعرے بازی کی، آپ اس کو عوام کا فیصلہ ہی سمجھیں۔ عمران خان کو کرش کرنے کی کوشش کی گئی، تحریک انصاف کو کرش کرنے کی کوشش کی گئی، عمران خان کا نام لینے والے یا تحریک انصاف کا جھنڈا اٹھانے والے کے اوپر جس طریقے سے مقدمہ درج کیا جا رہا ہے، تو ان حالات کے اندر اس طرح کے معاملات کرنا یقیناً غیر معمولی چیز ہے۔ تو بہرحال پولیس کی جانب سے ان کے اوپر لاٹھی چارج بھی کیا گیا۔ تو آپ کوئی بھی شہر لے لیں، کراچی ہو، فیصل آباد، لاہور، مری، اسلام آباد، ہر شہر کے اندر پاکستان کی عوام سڑکوں کے اوپر باہر نکلی اور تحریک انصاف کے جھنڈے تھامے ہوئے تھے، پاکستان کے جھنڈے تھامے ہوئے تھے، اور پاکستان زندہ باد کے نعرے لگائے، اور اسی کے ساتھ ساتھ عمران خان اور تحریک انصاف کے حق میں بھی نعرے بازی کی۔ اب یہ ان چیزوں کا نتیجہ ہے جس طریقے سے عمران خان کو حکومت سے نکالا گیا، اور جس طریقے سے پی ڈی ایم نامی ٹولے نے 16 ماہ پاکستان کے اوپر حکومت کی، اور جس طرح کی کارکردگی انہوں نے دکھائی، یہ ان پہلوؤں کا نتیجہ ہے، اور آج پاکستان کی عوام ایک بار پھر عمران خان کو ووٹ دینے کے لیے تیار بیٹھی ہے۔ اس کے اندر سب سے اہم چیز یہ ہے کہ جس طریقے سے عمران خان کو عدالت کے احاطے سے اٹھایا گیا تھا اور جس طریقے سے عمران خان کو اغوا کرنے کی کوشش کی گئی تھی، اس کے بعد عوام نے یہ فیصلہ کر لیا تھا کہ اب آنے والے انتخابات کے اندر ووٹ عمران خان کو ہی دیا جائے گا۔ عمران خان کی حکومت کے اندر اپنی کارکردگی بھی کچھ اسی طرح کی تھی کہ بظاہر طور پر پاکستان کی معیشت اپنے ٹریک پر آ چکی تھی، جب پھل کھانے کا وقت تھا عمران خان کی حکومت کو گرا دیا گیا۔ بہرحال وہ تاریخ کا حصہ ہے، لیکن جس طریقے سے پاکستان کی عوام کے اندر جوش و جذبہ پایا جا رہا ہے، اور اسی جوش و جذبے کو ٹھنڈا کرنے کے لیے تاکہ وہ آنے والے انتخابات کے اندر تحریک انصاف کو ووٹ نہ دیں یا ووٹ ڈالنے ہی نہ جائیں، اسی لیے اس قسم کی مایوسی پھیلائی جا رہی ہے کہ عمران خان وزیر اعظم نہیں بن سکتے، تحریک انصاف جیت نہیں سکتی، اور اسی چیز کا ایک یہ حصہ تھا کہ تحریک انصاف کے لوگوں کے کاغذات نامزدگی کو مسترد کر دیا جائے، اور یہی تاثر پھیلایا جائے کہ اب تحریک انصاف نہیں جیت سکتی، اسی لیے تحریک انصاف کا ووٹر مایوس ہو کر باہر ہی نہ نکلے۔ تحریک انصاف کو اسی چیز کا فائدہ ہے کہ جب عوام کی بہت بڑی تعداد ووٹ دینے کے لیے باہر آئے، اسی صورت میں تحریک انصاف کو فائدہ ہے اور دھاندلی کرنے کے امکانات بھی انتہائی کم ہو جاتے ہیں۔ تو بہرحال پاکستان کے اندر اس وقت ایک ہی جماعت حکومت بنانے کی پوزیشن میں ہے، اور وہ ہے پاکستان تحریک انصاف۔ تو بہرحال کوشش یہی کی جا رہی ہے کہ تحریک انصاف کو کسی بھی صورت انتخابات سے باہر رکھا جائے۔ جس طرح کی بدماشی، جس طرح کی گنڈا گردی ہم لوگوں نے چند روز قبل دیکھی، جس طرح تحریک انصاف کے لوگوں سے کاغذات نامزدگی چھینی گئی، تحریک انصاف کے لوگوں کو گرفتار کیا گیا، یقیناً اس طرح کی مثال پہلے کبھی بھی نہیں دیکھی گئی۔ عدالتیں خاموش ہیں، عدالتیں کسی بھی طرح ریلیف دینے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ تو اب تحریک انصاف کی جانب سے یہ کاغذات نامزدگی مسترد کرنے پر عدالتوں میں جانے کا فیصلہ کیا گیا ہے، اور امید یہی ہے کہ عدلیہ کی جانب سے کچھ ریلیف دے دیا جائے گا، کیونکہ جس طریقے سے تحریک انصاف کے امیدواروں کے کاغذات نامزدگی مسترد کیے گئے ہیں، بظاہر طور پر یہ بدنیتی پر مبنی ہے۔ اسی لیے ہم عدالت میں جائیں گے، کیونکہ وہ لوگ جو کہ کئی دہائیوں سے الیکشن لڑ رہے تھے، ان کے کاغذات نامزدگی بھی مسترد کر دیے گئے۔ تو بہرحال اس کے پیچھے صرف اور صرف ایک ہی مشن ہے کہ تحریک انصاف کو انتخابات سے باہر رکھا جائے، تاکہ ایک چور ٹولے کو اپنی مرضی کی حکومت بنا کر عوام کے اوپر مسلط کر دیا جائے۔ تو پاکستان کے اندر انتہائی غیر معمولی حالات دیکھے جا رہے ہیں اور غیر معمولی مناظر دیکھے جا رہے ہیں، کیونکہ جس طریقے سے عوام کے اوپر کریک ڈاؤن کیا گیا، ہر صوبے کے اندر تحریک انصاف کے کارکنان کے اوپر کریک ڈاؤن کیا گیا، مگر اس کے باوجود بھی عوام ہمت کرتے ہوئے آج بھی عمران خان اور تحریک انصاف کے نعرے لگا رہی ہے۔ جس طریقے سے پاکستان کے تمام شہروں کے اندر لوگ اکٹھے ہوئے اور نئے سال کی خوشی منائی، ساتھ ہی ساتھ عمران خان اور تحریک انصاف کے حق میں نعرے بازی، یہ چیز واضح کرتی ہے کہ پاکستان کے اندر اس وقت سب سے مقبول عمران خان اور تحریک انصاف ہیں، اور وہاں پر پولیس کا موجود ہونا اور اس کے بعد لاٹھی چارج کرنا اس چیز کا اعتراف ہے کہ مکمل طور پر کوشش یہی کی جا رہی ہے کہ تحریک انصاف اور عمران خان کی آواز کو دبا دیا جائے۔ جب عوام ایک چیز کا فیصلہ کر لیتی ہے تو اس کو کوئی بھی طاقت نہیں روک سکتی۔ تو پاکستان کے اندر بھی حالات اس وقت
وقت یہی ہے کہ کوشش کی جا رہی ہے زبردستی طاقت کے ساتھ عمران خان اور تحریک انصاف کو روکا جائے، تحریک انصاف کو انتخابات میں حصہ نہ لینے دیا جائے، لیکن عوام کا بظاہر طور پر فیصلہ یہی لگتا ہے کہ اگر صاف اور شفاف الیکشنز ہوئے تو آنے والے وقت کے اندر حکومت تحریک انصافی بنائے گی۔ اور اس وقت جو پاکستان کے حالات ہیں، تقاضا یہی ہے کہ پاکستان کے اندر صاف اور شفاف انتخابات کروائے جائیں، تمام جماعتوں کو برابری سے حصہ لینے دیا جائے، اور عوام جس کو بھی ووٹ دے، تحریک انصاف ہو، مسلم لیگ نون ہو، پیپلز پارٹی ہو، یا کسی بھی جماعت کو عوام ووٹ دے، اس کو حکومت بنانے دی جائے۔ بظاہر طور پر تمام سرویز یہی بتا رہے ہیں کہ آنے والے وقت کے اندر اگر انتخابات ہوئے، صاف شفاف ہوئے اور تحریک انصاف کو الیکشن لڑنے دیا گیا تو تحریک انصاف بآسانی انتخابات میں تمام جماعتوں کو شکست دے دے گی، اور خوف بھی اسی چیز کا ہے۔ والسلام۔